کراچی کا علاقہ مہران ٹاؤن میدان جنگ بن گیا، تجاوزات کے خلاف کارروائی پر قبضہ مافیا کے کارندے بپھر گئے، مشتعل افراد کا کے ڈی کی ٹیم پر حملہ، پولیس پر بھی پتھراؤ، رینجرز کو آنا پڑا۔ افغان عمل کے لیے جنیوا میں دو روزہ افغان کانفرنس، پاکستان، روس، چین اور متعدد یورپی ممالک کانفرنس میں شریک، افغانستان میں امن و استحکام اور سیکیورٹی معاملات زیر بحث۔ اور 100 دن کی کہانی عوام کی زبانی، آپ کے خیال میں حکومت کے 100 روز کیسے رہے، کون کون سے وعدے پورے ہوئے اور کہاں کہاں لیا یو ٹرن؟ اپنا 10 سیکنڈز کا پیغام ریکارڈ کریں اور بھیج دیں 03171242424 پر، ہم آپ کا پیغام پہنچائیں گے حکمرانوں تک، اقتدار کے ایوانوں تک۔